اکثر پاکستانی معیشت جو ہے اس وقت ہچکولے کھا رہی ہے، اس پر بہت زیادہ تشویش ان کو بھی تھی۔ جب الیکشن ہوئے ہیں تو الیکشن کے فوراً بعد سب ایک پیج پہ آ گئے تھے کہ جی یہ الیکشن دھاندلی کے الیکشن ہیں، جو حکومت ہے اس کی اکثریت جعلی ہے، جو ہمارا وزیر اعظم بنا بیٹھا ہے وہ بھی ایک جعلی اور خلائی قسم کا وزیر اعظم ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نصب کردہ ہے، انسٹالڈ ہے۔ تو ایسے لوگ جو پاکستان کے نظریے کو نہیں جانتے، پاکستان کے حالات سے واقفیت نہیں رکھتے، معیشت کے حوالے سے اس کے ابجد سے بھی واقف نہ ہوں اور ملک ان کے حوالے کر دیا جائے، تو پھر آپ اندازہ لگائیں کہ ملک کہاں کس طرف جائے گا۔